रहमान रहीम। ये जो गुज़िश्ता गुफ्तगू पाकिस्तान फार्मेसी कॉलेजेस एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से हुई थी, उसकी जो फर्दर डेवलपमेंट हुई वो ये कि नवंबर 2021 के महीने में ही पंजाब भर के फार्मेसी कॉलेजेस के लिए फार्मेसी टेक्नीशियन कन्वेंशन जो था उसका लाहौर में इनेकाद किया गया और इस कन्वेंशन को टोटली फार्मा वर्ल्ड ने स्पॉन्सर किया था अपने फार्मेसी प्रोफेशन के लिए, जिसमें हमारे जो मरकज़ी कायदीन थे वो आपके सामने बैठे हैं, तशरीफ़ फरमाएं स्टेज के ऊपर। और इस कन्वेंशन का पर्पस ये था कि इसमें किसी गवर्नमेंट ऑफिसर को बुलाया जाए, जिसमें पार्लिमानी हेल्थ सेक्रेटरी मोहतरमा डॉक्टर सीमी बुखारी को बुलाया गया। उनसे रिक्वेस्ट की गई कि वो कोशिश करके सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब, सेक्रेटरी फॉर स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का जो डिपार्टमेंट है, जो प्रेसिडेंट हैं पंजाब फार्मेसी काउंसिल के, उनके साथ मीटिंग का एहतमाम करवाएं। चुनाचे उन्होंने अपनी कमिटमेंट के मुताबिक 30 नवंबर को बाकायदा तौर पर टाइम लेकर महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर और स्पेशलाइज्ड एजुकेशन के जो सेक्रेटरी हैं डॉक्टर जावेद काजी साहब, उनसे बाकायदा अपॉइंटमेंट ली। और अपॉइंटमेंट लेने के बाद जिसमें आपके मरकजी ऑफिस बेयरर्स के साथ जनाब शाहनवाज संधीला साहब जो है वो भी आपको नुमाया तौर पे नजर आ रहे हैं, जबकि दूसरे हमारे जो एग्जेक्टिव के मेंबर्स हैं वो भी आपके सामने खड़े हुए हैं। और इस का पर्पस ये था कि ये जो मिसलीड किया जा रहा है सेक्रेटरी साहब को कि इसकी अप्रूवल जो एग्जामिनेशन की नहीं है और इसकी जो कमेटी बनी हुई है नाम निहाद ये अप्रूवल देगी, उसमें सेक्रेटरी साहब को, प्रेसिडेंट ऑफ पंजाब फार्मेसी काउंसिल को क्लियर किया गया कि जो कमेटी है पंजाब फार्मेसी काउंसिल की, जो एजुकेशन कमेटी है या दूसरी कमेटी में, दैट हैज नथिंग टू डू विद द अप्रूवल ऑफ द फार्मेसी टेक्नीशियन एग्जामिनेशन। ये टोटली डोमेन में आता है सेंट्रल फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान। चुनाचे इस मुलाकात के बाद चीजें स्पीड अप हुई, और मैं बड़ा ये जोर देकर कह रहा हूं स्पीड अप हुई, और बहुत सी चीजें स्ट्रीमलाइन होना शुरू गई। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि जो कमेटी की मीटिंग्स नहीं हुई थी पंजाब फार्मेसी काउंसिल की, उस कमेटी की एक इमरजेंसी मीटिंग जो थी वो बाकायदा हेल्ड हुई दिसंबर के अंदर जो है, ऑन द डायरेक्शन ऑफ द सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब। और उसमें कहा क्या था पंजाब फार्मेसी काउंसिल के प्रेसिडेंट ने, और तमाम जो हाईअप्स आपके सामने बैठे हुए हैं, जिसमें एडिशनल सेक्रेटरी साहब भी बैठे हुए हैं, स्पेशल सेक्रेटरी साहब भी बैठे हुए हैं और डिप्टी सेक्रेटरी साहब भी बैठे हुए हैं, क्या मौकफ अख्तियार किया था ऑल पाकिस्तान फार्मेसी कॉलेज एसोसिएशन। सबसे पहले तो बड़ा क्लियरली बताया गया कि पंजाब फार्मेसी काउंसिल का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव फार्मेसी एक्ट 1967 में क्या है, वो टू कंडक्ट द फार्मेसी टेक्नीशियन फार्मेसी असिस्टेंट एग्जामिनेशन। और ये बाकायदा तौर पे फार्मेसी एक्ट 1967 सेक्शन नंबर 23 क्लास सी, जिसके बाकायदा अनेक्स भी हमने बाद में सेक्रेटरी साहब को भेजे, वो क्लियरली कहता है क्या कि जी इसका टोटल जो काम है वो एग्जामिनेशन को कंडक्ट करना है फार्मेसी पंजाब फार्मेसी काउंसिल का। साथ ही साथ एक और बात जो रियलाइज कराई गई, और इसको बाकायदा हमने, जो लेटर आपको सामने नजर आ रहा है, इस लेटर के मुताबिक सेक्रेटरी साहब को हमने इन राइटिंग दिया, क्या जो बाद में हमने इसमें सबमिशंस की वो ये थी कि ये जो एग्जामिनेशन हेल्ड नहीं हो रहा है फार्मेसी टेक्नीशियंस का, इससे कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। और इसके जिम्मेदार कौन है? इसके जिम्मेदार वो लोग हैं
جو فارمیسی کونسل کی مختلف کمیٹیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ مسلسل ہرڈلز کریٹ کر رہے ہیں اور مسلسل جو ہے وہ رکاوٹ بن رہے ہیں، جس سے فارمیسی کالج کے مالکان بھی پریشان ہیں، فارمیسی جو کالج میں اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں وہ بھی پریشان ہیں، اور جو ان کے والدین ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ہم نے بڑا یہ کلیئرلی یہ انسٹانس لیا کہ اس میں جو کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں یہ خاص طور پہ اس لیے بنائی گئی ہیں تاکہ فارمیسی ایکٹ 1967 کی جو اسپرٹ ہے ٹو کنڈکٹ دی ایگزامینیشن اس کو کل کیا جا سکے، اس کو نیلیفائی کیا جا سکے، اس کو ڈیلے کیا جا سکے، یا ایون اگر ان سے ہو سکے تو اس کو ڈینائی بھی کیا جا سکے۔ جیسے 2004 سے پہلے انہوں نے آج تک 25 سال تک ڈینائی کیے رکھا ان ایگزامینیشنز کو، جس کو آج بھی یہ جو ہے لیٹ کر رہے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے، آج بھی ضروری ہے۔ میں ریکویسٹ کروں گا چیف سیکرٹری صاحب سے، ہم کہیں گے کہ ان سے سیکرٹری صاحب سے کہ ممبرز یہ جو ہرڈلز کریٹ کرتے ہیں ایگزامینیشن میں، جس میں ہزارہ بچوں کا جو کیریئر ایٹ سٹیک ہے، ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن کا ٹینیور پورا ہو چکا ہے، نئے ممبرز کو نومینیٹ کیا جانا چاہیے جو کہ ایگزامینیشن اور لا کی اسپرٹ کے مطابق کام کریں اور ایگزامینیشن کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ ایک اور irreversible لاس جو اس سے ہو رہا ہے کہ ایک اور امپورٹنٹ چیز جو ہم نے کی تھی، باتیں کرنا بڑا آسان ہے، دل گردہ چاہیے، اس کے لیے جرأت چاہیے، طاقت چاہیے، اس کے لیے بولڈنس چاہیے، کریج چاہیے۔ ہم نے یہ بھی گزارش کی کہ 2017 سے لے کر اب تک کوئی پرماننٹ جو سیکٹری ہے پنجاب فارمیسی کونسل کے اندر موجود نہیں ہے، ڈوئل چارج ہے، اور یہ پرماننٹ سیکٹری صاحب ہونے چاہیے یہاں پر۔ کیوں کہ اتنی بڑی ایکسرسائز ہے جس سے ہزارہ لوگوں کا نہ صرف کیریئر، ایجوکیشن کیریئر کنسرن ہے، بلکہ ہزارہ جو پیرنٹس ان بچوں کے وہ بھی جو پریشان ہیں۔ اور اس میں کوئی آج 2017 کے بعد پرماننٹ رجسٹرار نہیں ہے، پرماننٹ رجسٹرار کی پوسٹنگ جو ہے مہربانی فرما کر ہونی چاہیے، یہ بھی ہم نے گزارش کی۔ ایسے irreversible losses جو کہ ہو رہے ہیں اس میں کیا ہے کہ جو کوالیفائڈ پرسنز کی اویلیبلٹی ہے، کہاں پر میڈیکل سٹورز میں، کہاں پہ ڈسٹریبیوشنز میں، سیلز میں، اس کی، اور ایون جو انڈسٹری کے لیے کوالیفائڈ ٹیکنیشین اویلیبل ہونے چاہیے، فارمیسی اسسٹنٹ ٹو اسسٹ دی اے گریڈ فارمیسسٹ، اس کی ایگزامینیشن کے ہیمپر ہونے سے، ڈیلے ہونے سے یہ پروسیس جو یہ رک گیا ہے، اور روک دیا انہوں نے کمیٹی نے۔ دی پروسیس آف امپلائمنٹ آف پنجاب فارمیسی ٹیکنیشین از سٹاپڈ ریزلٹنگ ان دا لاس آف دی اوورسیز امپلائمنٹ۔ جو لوگ بچے باہر جاتے تھے وہ بھی پروسیس رک گیا ہے، اور جو یوتھ امپلائمنٹ ہو رہی تھی وہ بھی یہ پنجاب فارمیسی کونسل نے روک دی ہے۔ یوتھ امپلائمنٹ آپ پہ حکومت میں نان ڈیلیورنس اس لیے کہ نیچے یہ ادارے کام نہیں کر رہے۔ جناب عثمان بزدار صاحب ذرا غور کیجئے، دیکھیے ادھر مہربانی فرما کے، چیف سیکرٹری صاحب آپ بھی دیکھیے پنجاب کے جو ہیں، اور سیکرٹری اسپیشلائز ہیلتھ کیئر آپ کو مس لیڈ کیا جا رہا ہے ان کمیٹیوں کے ذریعے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ڈسکریجمنٹ ہے، جنہوں نے کروڑوں روپے لگایا ہوا ہے فارمیسی کالجز کی رن کرنے میں، اسٹیبلش کرنے میں، ان انویسٹرز کو یہ میسج دیا جا رہا ہے بھاگ جاؤ یہاں سے اور یہ پیسہ کہیں اور ملک میں جا کے لگا لو، ان کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے، جو انتہائی افسوسناک چیز ہے۔ ہم یہ بھی گزارش کی، ہم نے یہ ریٹن باقاعدہ آپ کے سامنے چیزیں نظر آ رہی ہیں کیا کہ ڈسکریجمنٹ آف، ہاں یہ وہاں فارمیسی کالجز ہیں جس میں ہزارہ اے گریڈ فارماسسٹ امپلائڈ ہیں ایز اے پروفیسر، ایز اے لیکچرر، جن کی ملازمتیں ہیں جو کہ فارمیسی کالجز اونرز نے ماشاءاللہ یہ اسٹیبلشمنٹ بنا کے دی ہوئی ہیں۔ ان بچوں کا لیگل رائٹ ہے، ان بچوں کا قانونی حق ہے، ان کے پیرنٹس کا قانونی حق ہے کہ مہربانی فرما کر فوری طور پر ڈیٹ شیٹ کا اناؤنسمنٹ کی جائے۔ السلام علیکم۔